السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا رب محمد صل على محمد وعلى آل محمد واجزي محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله الحمد لله. الله رب العزة ہمارے مربی ہمارے روحانی والد حضرت قاری شبیر احمد عثمانی صاحب نور اللہ مرقدہ کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کے درجات کو بلندی عطا فرمائے. بھائیو، یہ دعائیں حضرت قاری صاحب نے اس وقت ہمیں یاد کروائیں جب ہمیں ان دعاؤں کی طاقت کا شعور بھی نہیں تھا، اور الحمدللہ مجھے امید ہے کہ یہ دعائیں آپ کے ذہنوں کے کسی نہ کسی گوشے میں ضرور سمائی ہوں گی. اور الحمدللہ کافی سارے ساتھیوں نے تو اسے اپنا معمول بھی بنایا ہوگا کہ سجدے کی تسبیحات کے بعد ہم یہی دعا پڑھا کرتے تھے، اور الحمدللہ بھی پڑھتے ہیں. اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ واخرہ وعلانیتہ وسرہ.